Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hazrat, is waqt mujhe ek naat paak ke liye hukm diya gaya hai. میں اپنی لکھی ہوئی ایک نعت پاک کے چند مصرے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. آنکھوں نبی سا کوئی چہرہ رسول حسان بن ثابت کے اس قصیدے سے میں نے اس فکر کو لیا ہے. ماں نے تو ویسا کوئی بچہ نہیں دیکھا, ماں باپ ہوں قربان میرے اخلاق نبی پر. اس چشم میں
جس چشم فلک نے کوئی اچھا اس محسن عالم کے بدن کی طرح اجمل اس محسن عالم کے بدن کی طرح اجمل اس محسن گلشن میں کسی گل کو مہکتا نہیں دیکھا آنکھوں نے نبی سا کوئی چہرہ سے نعت سماعت کروا رہے ہیں۔